बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं क्राइम वॉच विद आमिर मिर्ज़ा। दोस्तों, पंजाब में इस वक्त जो सबसे बड़ा डॉन है वो इस वक्त हमारा सीसीडी डिपार्टमेंट है, जो पंजाब में नया तश्कील दिया गया है। जब से ये डिपार्टमेंट फॉल हुआ है, जब से इसने वर्किंग शुरू की है, अब तक कोई 125 से ज़ायद इश्तिहारी मुजरिमान, डकैत, कातिल, जानी और भत्ताखोर, बेशुमार ऐसे क्रिमिनल मुजरमाना सरगर्मियों में मुलव्वस अफराद जो हैं वो मारे जा चुके हैं। कोई 125 से ज़ायद लोग इस टाइम मार दिए गए हैं और लगभग तकरीबन 150 से ज़ायद अफराद अभी सीसीडी की लिस्टों में मौजूद हैं जो इस किस्म के हीनियस क्राइम में मुलव्वस हैं। वो या तो अपना सूबा पंजाब छोड़कर किसी दूसरे सूबे में रूपोश हैं या वो अंडरग्राउंड हो चुके हुए हैं। और पंजाब में सीसीडी ने जो ये पिछले 1-1.5 माह में इक़दामात किए हैं, उनकी वजह से बेशुमार ऐसे छोटे मोटे गली मोहल्लों के कह लें लोग जो हैं उन्होंने तौबा ताइब शुरू कर दी है। उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर वीडियो बयानात देने शुरू कर दिए हैं। मसाजिद में जाकर कुरान पर हलफ दे रहे हैं कि हमने जुराइम से तौबा कर ली है, आज के बाद हम किसी जुराइम में मुलव्वस नहीं पाए जाएंगे। हमसे माजी में जो कुछ जुराइम हुए हैं हमें उनकी माफ़ी दे दी जाए, खुदारा हमें सीसीडी से बचाया जाए। सीसीडी पंजाब पुलिस का एक ऐसा विंग कायम किया गया है जिसका काम जो है वो मरियम नवाज़, जो हमारी वज़ीर आला पंजाब हैं, उन्होंने उनको टास्क ही यही दिया है कि पंजाब में क्राइम की शरह जो है उसको ज़ीरो पे लेके आना है, या पंजाब में जुराइम की रोकथाम जो है वो सीसीडी डिपार्टमेंट करेगा। उनके अलहदा थाने बनाए गए हैं। पंजाब पुलिस से ही कोई 4000 से ज़ायद अफसरान और अहलकार लिए गए हैं, वो इस डिपार्टमेंट में तैनात किए गए हैं। इनके लिए बजट जो है वो एक वसी बजट जो है वो इसके लिए रखा गया है। इनकी बिल्डिंग्स, इनके थाने, इनके अफसरान वो किसी दूसरे अफसर को कह लें कि पंजाब पुलिस के किसी दूसरे अफसर को जवाबदेह नहीं है। लामहदूद इख्तियारात इन्हें दिए गए हैं। जुराइम पेशा अफराद की लिस्टें मुरतब की गई हैं और मुरतब करने के बाद उनके ख़िलाफ़ ये फ़ैसला किया गया है कि ये आदी लोग हैं, आदी मुजरिम हैं, ये मुआशरे में नासूर हैं और मुआशरे में रहने वाले जो शरीफ शहरी हैं उन्हें इनसे ख़तरात लाहक हैं। इसलिए इनका मुआशरे में रहना जो है वो उनको नाकाबिले कबूल है, जिसकी वजह से ये कार्रवाइयाँ जारी किए हुए हैं। तो सीसीडी डिपार्टमेंट ने जो काम शुरू किया है इसको तनकीद का भी निशाना बनाया जा रहा है। बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं सोशल मीडिया पर कि ये मावराए अदालत कत्ल हैं, लेकिन आप ये देखें कि ये वो लोग हैं जो माजी में कई मरतबा गिरफ़्तार हो चुके हुए हैं। मैं आपको बताऊं, हाफिज़ाबाद में एक बड़ा खौफनाक वाक़या पेश आया था। 4 लोगों ने एक मियाँ बीवी को रोककर अगवा किया, एक कब्रिस्तान में लेकर गए, वहाँ ले जाकर उन्होंने उस खातून के साथ गैंग रेप किया। गैंग रेप करने के बाद उन दोनों मियाँ बीवी को बरहना करके उन्हें जिनसी फेल करने पर मजबूर किया और उनकी वीडियो बना के सोशल मीडिया पर अपलोड कर दी थी। बहुत ही खौफनाक और दिल दहला देने वाला वाक़या था। उस मियाँ बीवी पर क्या गुजरी होगी, वो किस तरह से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो इनमें से 3 लोग जो थे उनको सीसीडी ने पुलिस मुकाबले में मारा। उसके बाद फिर फैसलाबाद में एक बहुत बड़ा गैंग था जो ऑपरेट कर रहा था, गुलफाम शाह उर्फ गुलफामी शाह गैंग था। वो उसको सीसीडी ने सफाया किया उसका। इस गैंग के 5 भाई, सगे भाई जो थे, वो इस गैंग के करते धरते थे। तकरीबन कोई 30 से 35 लोग इस गैंग के अरकान थे। उन्होंने अपनी एक फ़ौज शूटर्स की तैयार कर रखी थी। जुल्म बर्बरियत की दास्तानें उन्होंने भी बहुत रकम की। फिर एक वक्त ऐसा आया कि उनका एक भाई जब पुलिस मुकाबले में मारा जाता है तो उसकी कब्र पर ये लोग जो हैं कसम खाते हैं और पुलिस को ललकारते हैं, पुलिस को चैलेंज करते हैं, धमकाते हैं कि हमारे भाई को जिन पुलिस अफसरान ने, फैसलाबाद के पुलिस अफसरान थे वो, उसमें गालबन एक कोई राना नसीर डीएसपी जो थे वो उनके टारगेट पर थे, मेन टारगेट पर। कोई कराम गुराया
اور ایک اور کوئی ارحم نامی تھانے دار تھے، یہ لوگ ان کے ٹارگٹ پر تھے، اور انہوں نے سوشل میڈیا پر ویڈیو اپلوڈ کی تھی اور اس میں واشگاف الفاظ میں پولیس کو للکارا تھا کہ ہم پولیس سے اپنے بھائی کے قتل کا بدلہ لیں گے، ان پولیس والوں کو نہیں چھوڑیں گے۔ اس کے بعد پولیس جو تھی وہ ان کے خلاف ڈیسپریٹ ہوئی، اور فیصل آباد میں جو ملک طارق ایس پی ہیں ان کی سربراہی میں ایک جو سی سی ڈی کا ونگ کام کر رہا تھا، وہ پھر ڈیسپریٹ ہوتا ہے اس گینگ کے خلاف۔ پھر وہ ان 4 بھائیوں کو رحیم یار خاں میں پولیس مقابلے میں مارتے ہیں، ان کے باقی ساتھیوں کو لاہور میں، وہاڑی میں، ٹوبہ ٹیک سنگھ میں ڈھونڈ کر پھر ان کے پولیس مقابلے ہوتے ہیں، اور یہ تقریباً کوئی 14-15 لوگ اس گینگ کے جو ہیں وہ مارے جاتے ہیں۔ اسی طرح سے لاہور میں ایک باپ بیٹا فضل الرحمان عرف فضلو اور ایک امیر عباس عرف ارمغان، انہوں نے اپنا ایک ڈکیت گینگ بنا رکھا تھا۔ جو اپنا فضلو تھا یہ کوئی سابقہ پولیس اہلکار تھا، اسلام آباد پولیس میں نوکری کیا کرتا تھا، اور یہ اپنی ان وارداتوں کی وجہ سے ہی، ڈکیتیوں کی وجہ سے محکمے سے برخاست کر دیا گیا تھا اس کو۔ محکمے سے جب یہ برخاست ہوتا ہے تو اس نے دوبارہ وہی کام ڈکیتیوں والا شروع کیے رکھا، اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ گرفتار ہو کر جیل بھی گیا، جیل جاتا تھا، باہر آ جاتا تھا، باہر آ کے پھر یہی وارداتیں شروع کر دیتا تھا۔ لاسٹ ٹائم جب وہ جیل سے باہر آیا تو باہر آ کر اس نے کیا کیا کہ بجائے اس کے کہ اپنے دیگر جو پرانے ساتھی تھے ان کے ساتھ اپنے کام کو، اپنے وارداتوں کو جاری رکھتا، اس نے اپنے بیٹے کو، جوان سال بیٹے کو، جس کی عمر بھی کوئی 20-22 سال عمر تھی اس کو اپنے ساتھ ملایا، اس کو تیار کیا۔ اس کا جو موقف تھا وہ یہ تھا کہ بیٹا میرے ساتھ ہوگا، ایک تو حصہ جو ڈکیتی کی واردات کا تھا وہ باہر کسی کو نہیں دینا پڑے گا، اور دوسرا بیٹا میری کہیں مخبری بھی نہیں کرے گا، اور کہیں ابی نبی بھی ہو جائے تو ہم دونوں ایک دوسرے کے خلاف کہیں مخبری نہیں کریں گے، کسی کو پکڑوا نہیں سکتے۔ تو یہ انہوں نے کہتے ہیں کہ ان کے خلاف بھی 100 سے زائد کوئی وارداتیں تھیں، انہوں نے بڑی بڑی سنگین نوعیت کی وارداتیں کی تھیں، خاص کر بینکوں سے رقوم لے کر نکلنے والے افراد کو یہ ٹارگٹ کیا کرتے تھے، لوگوں کے ساتھ فراڈ بھی بے شمار کیے ہوئے تھے۔ اس کا فضل الرحمان کا ایک بیٹا اور ہے ارشمان، وہ کہتے ہیں کہ ٹک ٹاکر ہے، اور وہ اپنے ٹک ٹاک کے ذریعے اسلحے کا کاروبار کرتا ہے۔ ان دونوں باپ بیٹے کی گرفتاری کے بعد وہ روپوش ہو گیا، اور آج تک وہ کہتے ہیں کہ انڈر گراؤنڈ ہے، غائب ہے، لیکن ان فضل الرحمان اور امیر عباس، ان دونوں باپ بیٹے کو پولیس نے مقابلے میں مار ڈالا۔ اسی طرح ابھی 2 دن پہلے کی بات ہے کہ ننکانہ صاحب میں 3 ڈاکو جو تھے، آصف ٹلی، گلفام عرف گلو، نذیر عرف کالیا ڈان، ان کو بھی اپنا پولیس مقابلے میں مار دیا گیا۔ فیروز والا میں 2 ڈاکو عمران اور وقاص، ان کو مارا گیا۔ راولپنڈی میں ایک ایس پی ہیں، خاتون ایس پی بنش، انہوں نے اپنا یہ بیڑا اٹھایا ہوا ہے، وہاں پر 2 بڑے خطرناک ڈاکوؤں کو مارا گیا۔ ان میں سے تو کہتے ہیں کہ انہوں نے کسی کو اغوا کر کے $5 لاکھ تاوان بھی لیا، کئی قتلوں کی وارداتوں میں ملوث تھے۔ تو یہ کچھ 100-125 سے زائد ملزمان جو ہیں اب تک سی سی ڈی کے ہاتھوں لقمہ اجل بن چکے ہیں۔ تو ہے ماورائے عدالت قتل، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ یہی لوگ جب گرفتار ہو کر جیلوں میں جاتے ہیں، جیلوں میں سے جب ان کو عدالتوں میں پیش کیا جاتا ہے، کیس ٹرائل ہوتا ہے، تو یہ ان کیسوں میں بڑی آسانی سے اپنی جان چھڑوا لیتے ہیں۔ چند ہفتے، چند ماہ جیلوں میں رہنے کے بعد ایک تو مدعی حضرات کیسز کی پیروی نہیں کرتے، شہادتی عدالتوں میں گواہیاں نہیں دیتے، پولیس کی کمزور تفتیش ہوتی ہے، کمزور چلان ہوتا ہے، اور پھر وکلا حضرات جو ہیں وہ اس قسم کے سکم جو ہیں وہ اپنا تفتیش میں نکالتے ہیں، جو کہ ملزمان کے لیے بینیفٹ ثابت ہوتے ہیں، اور بہت ہی جلد یہ ضمانتوں پر باہر آ جاتے ہیں۔ اور اگر ایسا نہ بھی ہو تو ماضی میں بہت سی ایسی مثالیں ہیں کہ بڑے بڑے خطرناک ملزم جو ہیں وہ جیلوں سے جعلی روپکاروں پر بھی باہر آ جاتے تھے، اور باہر آ کر پھر وہ دوبارہ اپنا وہی مکروہ دھندا شروع کر دیتے تھے۔ تو یہ ایک سوچنے والی بات ہے۔ میں پولیس کی طرف سے کوئی تقریباً 3 سے 4 دہائیوں سے تو میں دیکھ رہا ہوں ان پولیس مقابلوں کی صورتحال۔ میں جانتا ہوں کہ ان پولیس مقابلوں کی اصلیت کیا ہے، یہ کتنے کہہ لیں کہ سچے ہوتے ہیں، کتنے جھوٹے ہوتے ہیں، مجھے اس بارے میں علم ہے۔ سینکڑوں پولیس مقابلے میں نے اپنے کیریئر کے دوران دیکھے ہیں جو ہوئے ہیں، اور ان کی حقیقت کیا ہے میں یہ بھی جانتا ہوں۔ دیکھیں
جب کسی کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آتا ہے، بڑے بڑے دردناک المناک واقعات رونما ہوئے ہیں، کسی کی بچی کے ساتھ کوئی ڈاکو، کوئی مجرم ریپ کرے، ٹھیک ہے، اس کی عزت کے ساتھ کھیلے، یا کسی کے پیارے کو قتل کر دیتا ہے، میرا موقف یہ ہے کہ اگر تو ہمیں نظام انصاف پر اعتماد ہے اور ہمارے ملک میں عدالتیں جو ہیں وہ انصاف فراہم کر رہی ہوں اور لوگوں کو سزائیں مل رہی ہوں، تو پھر تو میں اس قسم کے مقابلوں کی کھل کے مخالفت کرتا ہوں، اور شاید میں وہ پہلا شخص ہوں گا جو پولیس والوں کے خلاف بولوں گا بھی، اور اس آواز کو بھی اٹھاؤں گا کہ یہ غلط ہے، یہ ماورائے عدالت قتل ہے۔ پولیس کو کس نے اختیار دیا لوگوں کی جانیں لینے کا؟ یہ اختیارات سزا جزا کا جو ہے وہ عدالتوں کے پاس ہے، لیکن جب عدالتوں سے یہی ملزم قانونی حکم کا کہہ لیں کہ کمزوریوں کا فائدہ اٹھاتے ہوئے باہر آ جاتے ہیں، تو پھر یہ پولیس کو سٹیپ لینا پڑتا ہے، پولیس کو ڈیسائیڈ کرنا پڑتا ہے کہ معاشرے کو ان ناسوروں سے پاک کرنا پڑے گا۔ تو میں جو آپ سے ڈسکس کر رہا تھا کہ اگر دیکھیں یہی کوئی ایسا واقعہ، کسی بچی کے ساتھ زیادتی یا آپ کا کوئی پیارا قتل ہوتا ہے، اگر میرے یا آپ کے ساتھ خدا نخواستہ یہ ایسا کوئی واقعہ پیش آئے، تو ہمارے اندر جھانک کر نہیں کوئی دیکھ سکتا کہ ہمارے اندر کس قسم کی آگ بل رہی ہوتی ہے۔ ہمارا بس نہیں چل رہا ہوتا کہ ہمارے ساتھ یہ ظلم کرنے والا شخص ہمارے سامنے ہو اور ہم اس کی ٹوٹے کر دیں، اس کی بوٹیاں نوچ ڈالیں ہمیں۔ تو دیکھنا چاہیے کہ اپنے آپ کو اس جگہ پر رکھ کر دیکھنا چاہیے۔ اور ایک چیز اور کہ سی سی ڈی کو یہ بالکل اس چیز کو انشور کرنا پڑے گا، ہمارے جو سی سی ڈی کے انچارج ہیں ایڈیشنل آئی جی سہیل ظفر چٹھا، وہ پلس آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان جو ہیں، ان کو بھی اس پر توجہ دینی پڑے گی، بلکہ سی ایم پنجاب مریم نواز کو بھی اس چیز پر انشور کرنا پڑے گا کہ ایک کچھ لوگوں کی، دو چار لوگوں کی اچھے سلجھے ہوئے منجھے ہوئے افسر جو ہیں، وہ بھی ان کا ایک کوئی اپنا کہہ لیں کہ کوئی ٹیم بنانی چاہیے جو ان پولیس مقابلوں پر نظر رکھے۔ ان میں شفافیت کتنی ہے؟ آیا کہ جو لوگ مارے جا رہے ہیں واقعی وہ ڈیزرونگ ہیں کہ ان کو اس معاشرے سے پاک کیا جائے، یا خدا نخواستہ ہمارے کچھ افسران جو ہیں، کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو کہ صرف اپنا نام بنانے کے لیے، اپنی کارکردگی دکھانے کے لیے، یا اپنے بینیفٹس کے لیے کچھ ایسے لوگوں کو ان لسٹوں میں شامل کر لیں یا ان کے مقابلے کریں جس سے ان کے مفادات وابستہ ہیں۔ یہ انشور کرنا بہت ضروری ہے، اس میں شفافیت جو ہے اس کا بہت خیال رکھنا پڑے گا۔ اچھا، یہ تو ڈسکس ہو گیا کہ جی یہ جرائم پیشہ لوگ ہیں جو مارے جا رہے ہیں، اور تنقید بھی بہت ہو رہی ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ معاشرے کا ناسور ہیں، یہ اسلحہ دکھا کر لوگوں کو لوٹتے ہیں، ان کی عزتوں سے کھیلتے ہیں، لوگوں کو قتل کرتے ہیں۔ اب ایک طبقہ ایسا بھی ہے ہمارے معاشرے میں جو جس کے ہاتھ میں اسلحہ نہیں ہے، وہ اسلحہ دکھا کے نہیں لوٹتا کسی کو، وہ آ کر کسی کو یہ نہیں کہتا کہ میں تمہاری عزت لوٹوں گا، میں تمہارا مال لوٹوں گا، یا میں تمہیں قتل کروں گا۔ وہ طبقہ منشیات فروشوں کا طبقہ ہے۔ منشیات فروشی جو ہے وہ بھی ایک ایسی لعنت ہے جو ہمارے معاشرے میں اس قدر سرایت کر چکی ہے کہ ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ سسک کر مر رہی ہے، برباد ہو رہی ہے۔ بڑے بڑے پڑھے لکھے گھرانوں کے نوجوان لڑکے لڑکیاں جو ہیں وہ اس منشیات کی لت میں مبتلا ہیں، ہمارے ملک کا مستقبل ہیں۔ کل کو انہی نوجوان نسل نے ہمارے ملک کی باغ دوڑ کو سنبھالنا ہے، لیکن یہ طبقہ منشیات فروشوں کا جو طبقہ ہے وہ آئے روز نئی سے نئی کوئی منشیات جو ہیں وہ متعارف کراتے ہیں، باہر سے امپورٹ کرواتے ہیں، بڑی بڑی مہنگی منشیات ہوتی ہیں۔ اب یہ منشیات کے استعمال کرنے والے لوگوں میں زیادہ تر ہمارے کالجز اور یونیورسٹیز کے طلباء و طالبات ہیں۔ اب ان کو اس کی روک تھام کے لیے سی سی ڈی کیا کر رہی ہے؟ کیا آیا کہ جو سخت فیصلے جو ہیں وہ ان جرائم پیشہ افراد کے لیے اپنائے گئے ہیں جنہیں پولیس مقابلوں میں مارا گیا ہے، کیا ایسے ہی سخت فیصلے ان منشیات فروشوں کے خلاف بھی کیے جائیں گے؟ آیا معاشرے کو اس لعنت سے پاک کرنے کے لیے، اپنی نوجوان نسل کو جو ہے وہ محفوظ رکھنے کے لیے، اپنے گھرانوں کو محفوظ رکھنے کے لیے آپ ایسے بھی فیصلے کریں کہ ان کے خلاف بھی سخت سزائیں ہوں اور یہ لوگ بھی اسی طرح سے
माफ़ियाँ तलाफ़ियाँ मांगते फिरें, हलफ देते फिरें कि हम जुराइम से तौबा कर चुके हैं, हम जुराइम नहीं करेंगे। ये इसके मुतल्लिक सोचना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये एक सोशल क्राइम है। ये एक ऐसी चीज़ है जो आहिस्ता आहिस्ता मौत जो है वो नौजवान नस्ल में बांटी जा रही है। बांटी क्या जा रही है, बल्कि बेची जा रही है, और महंगे दामों बेची जा रही है। इस लत में मुब्तला जो लोग हैं वो अपनी इस लत को पूरा करने के लिए चोरियां डकैतियां भी करते हैं, घरों की चीज़ें बेच देते हैं, माओं के, बहनों के, अपनी बीवियों के जेवरात तक जो है वो बाज़ारों में फ़रोख्त कर देते हैं, सिर्फ अपनी नशे की लत पूरी करने के लिए। क्योंकि जिस नशे में आइस, कोकीन, वेट और ये तरह तरह की कोई चॉकलेट्स, डांसिंग टैबलेट्स, इस किस्म की बेशुमार इम्पोर्टेड मंशियात जो है वो हमारे मुल्क में आ रही है, लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। अब इतनी महंगी मंशियात इस्तेमाल करने वाला शख्स जो है, अब उसके पास जब कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं होगा, पैसे नहीं होंगे, तो वो चोरी डकैती की तरफ ही जाएगा। पहले तो वो अपने घर से स्टार्ट करेगा, घर से कोई चीज़ उसको जो भी मिलेगी, जेवर हो, पैसा हो, कोई और दूसरी चीज़, वो मार्केट में जाके फ़रोख्त करेगा और उन पैसों से अपनी लत को पूरा करेगा। जब घर से उसको कोई चीज़ नहीं मिलेगी तो उसकी नज़र घर से बाहर जाएगी, वो लोगों को लूटना शुरू करेगा, वारदातें करेगा, और ये हमारे माशरे में जो है मज़ीद नासूर जो है वो पैदा होते रहेंगे। तो इसके हवाले से बहुत ज़रूरी है हमारी गवर्नमेंट को, हमारे इस महकमे को, हमारे सीसीडी डिपार्टमेंट को, डॉक्टर उस्मान अनवर आईजी पंजाब हैं, मरियम नवाज साहिबा है सीएम पंजाब, एडिशनल आईजी सीसीडी हैं सोहेल जफर चट्ठा, ख़ासकर उनको इस बारे में सोचना पड़ेगा कि मंशियात फ़रोशों के ख़िलाफ़ उनके क्या सख्त फ़ैसले आते हैं, उसके मुतल्लिक क्या सख्त सज़ाएँ दी जाती हैं, ताकि ये मुस्तकिल तौर पर तो ये रुक नहीं सकता, ख़त्म तो नहीं हो सकता, लेकिन जिस कदर, जिस हद तक इसमें कमी वाक़या हो सके वो करनी चाहिए। क्योंकि हमारे यहाँ तो एक निज़ाम इंसाफ़ पे उंगलियाँ उठती ही हैं कि वहाँ से ये लोग छूट जाते हैं, अदालतों से ज़मानतें हो जाती हैं और फिर आकर दोबारा ये वही काम शुरू कर देते हैं। तो इन लोगों के लिए भी बड़े बड़े, देखें कराची में मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस हुआ था, उस केस के कत्ल, मुस्तफ़ा आमिर कत्ल तो हो गया, लेकिन उसके बाद ये देखें कि उस कत्ल केस की तफ्तीश के दौरान क्या क्या इंकशाफात होते हैं। वो अदाकार का बेटा जो है वो साहिर हसन गिरफ़्तार होता है, किन किन अशराफिया के बच्चों के वो नाम लेता है, किन किन अशराफिया के वो नाम लेता है जो इस धंधे में, मकरू धंधे में, मंशियात के धंधे में मुलव्वस पाए जाते हैं। ठीक है, आज तक उनमें से किसी अशराफिया की औलाद के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं हुई। वो तमाम लोग जब ये वाक़या पेश आता है तो वो अपनी औलादों को इस मुल्क से बाहर भिजवा देते हैं, और कुछ अरसा गुज़रता है, कुछ अरसा गुज़रने के बाद जब मामला ठंडा होता है तो साहिर हसन की ज़मानत बड़े आराम से हो जाती है, वो बाहर आ जाता है। हालांकि उसने इकरार किया वो मंशियात के धंधे में मुलव्वस है, उसके पास से मंशियात बरामद हुई, तमाम चीज़ें ऑन रिकॉर्ड पर मौजूद हैं, लेकिन उस सब के बावजूद जो हमारे वकला हैं उन्होंने कानून में से ऐसी पेचीदगियाँ निकाली, ऐसे सुकम ढूंढे कि उसकी ज़मानत हो गई। इसी तरह से लाहौर में एक जॉर्डन गैंग गिरफ़्तार हुआ था। वज़ीर आला पंजाब ने उस गैंग की गिरफ़्तारी को पुलिस टीम को अपने पास बुलवा कर शाबाश भी दी थी, और उन्होंने बाकायदा इस चीज़ का इकरार किया था कि ये मुल्क की तारीख़ में एक ऐसा गैंग जो है वो गिरफ़्तार किया गया है जो माजी में पहले कभी नहीं गिरफ़्तार हुआ। इम्पोर्टेड मंशियात वो बेचा करते थे, गम्स, चॉकलेट्स, टैबलेट्स इसकी शक्ल में, और बड़ी बड़ी जिद्दत कहते हैं कि मंशियात की अक़साम में आई, और वो तमाम तर अशिया वो फ़रोख्त किया करते थे, थ्रू कोरियर सर्विस किया करते थे, मुख्तलिफ़ ऐप्स के ज़रिए अपने क्लाइंट से रब्ते करते थे। और उस गैंग को जब बस्ट किया गया, उसको जब गिरफ़्तार किया गया, तो वो एक ख़ानदान था पूरा, और वो पूरा ख़ानदान जो है वो इस मंशियात के धंधे में मुलव्वस था। उनकी गिरफ़्तारी पर पैसों की एक बहुत बड़ी मिक़दार जो है वो पुलिस ने कब्ज़े में भी ली थी, लेकिन उस पैसों का क्या बना, किस खाते में डाला गया, ये भी अभी तक नहीं पता लग सका। इस गैंग के मुतालिक मैं एक मुकम्मल वीलॉग करूँगा, डिटेल में हासिल कर रहा हूँ। मुझे पता लगा है कि शायद ये गैंग जो है इसकी बेल हो गई है,
اور یہ لوگ جو ہیں ملک سے باہر جا چکے ہوئے ہیں۔ تو میں ڈیٹیل حاصل کر لوں اس کی، ذرا ڈیٹیل کر کے تو پھر میں آپ کے ساتھ اس کے متعلق دوبارہ مکمل شیئر کروں گا۔ تو بہرحال میں استدعا کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں ہمارے محکمہ جات، ہماری حکومت سے کہ اس کے متعلق بھی جو ہے سیریس سوچا جائے، اور جس طرح سے جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں اسی طرح یہ منشیات جیسی لعنت جو ہے، جوئے جیسی لعنت جو ہے، اس کے خلاف بھی سخت فیصلے کیے جائیں، سخت کارروائی کی جائے، اور جس حد تک ہو سکے معاشرے سے اس لعنت کو کم سے کم کیا جائے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔